أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لأهله والصلاة على أهلها لا سيما على بقية الله الأعظم ماه شعبان المعظم 15 شعبان آپ تمام اہل ایمان کو پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ خدا کے لطف و کرم کے ساتھ کہ پروردگار نے ماہ شعبان کے 15 روزے ہم سب کو نصیب فرما دی. سرکار ختمی مرتبت کا مقدس مہینہ اور درود آل محمد کا بہترین مہینہ. امام سجاد علیہ السلام کے بیان کیے گئے درود میں سے ایک جملہ آپ کی خدمت میں. فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و امر قلبی بطاعتک ولا تخزنی بمعصیتک. اے خدا میرے دل کو اپنی اطاعت کے ذریعے سے آباد فرما دے اور مجھے اپنی معصیت کے ذریعے شرمندہ نہ فرما. ولا تخزنی, مجھے خسارے میں مت ڈالنا, مجھے نقصان میں مت ڈالنا کہ میں تیری معصیت کر بیٹھوں. ورزقنی مواساتا من قطرت علیہ من رزقک, اور اے میرے پروردگار مجھے عطا فرما رزق میں, ایسا رزق عطا فرما کہ جس میں تو نے کوئی تنگی نہ رکھی ہو. اور اے پروردگار اس رزق میں تو نے تنگیاں رکھی ہوں اسے مجھ سے دور فرما دے. بما وسعت علی من فضلک ونشرت علی من عدلک وَأَحْيَيْتَنِي تَحْتَ ذِلِّكَ, اے پروردگار مجھے اپنی نعمتوں سے فیضیابی عطا فرما, اپنے عدل سے مجھ پر رحم و کرم فرما اور مجھے اپنی رحمت کے سائے میں اپنی پناہ میں لے لے. اور ماہ شعبان المعظم کی ہر ایک رات میں ایک خاص نماز کا تذکرہ آپ کی خدمت مقدس میں. شب 16 ماہ شعبان سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی 16ویں شب ماہ شعبان کی, 15 کا دن مکمل 16ویں شب, 2 رکعت نماز پڑھے, ہر رکعت میں الحمد ایک مرتبہ الحمد پڑھے, اس کے بعد آیت الکرسی کو ایک مرتبہ پڑھے, حمد کے بعد آیت الکرسی ایک مرتبہ, اور سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھے, تو خداوند عالم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی یہ 2 رکعت نماز بجا لائے تو اس کی طرح سے کہ جیسے اس نے تمام تر حق رسالت کو ادا کیا ہو, اور میں اتنا ہی اس کو عطا فرماؤں گا کہ یہاں تک کہ اس کے لیے بہشت میں 1000 محل تعمیر کروں گا. شعبان کے 16 روزے مکمل کرنے پہ ثواب کا اعلان اللہ کے حبیب فرماتے ہیں, خداوند عالم آگ کے 70 دریا اس روزے دار پر بجھا دے گا جو ماہ شعبان کے 16 روزے مکمل کر. خدا ہم سب کو ماہ مبارک شعبان کے صیام اور قیام کی توفیق عطا فرمائے. الہی آمین.